हेलो एंड अ वेरी वार्म वेलकम। दिस इज डॉक्टर गुलाशा भट्टी और आज हम बात करने वाले हैं दो इम्पॉर्टेंट डेवलपमेंट्स पे जो इंटरकनेक्टेड हैं और वो ट्रुथ को भी एक्सपोज करती हैं। दैट इज कि इसराइल जो है वो हर उस एफर्ट को अंडरमाइन कर रहा है, डिस्ट्रॉय कर रहा है, जो कि गजा में किसी भी तरह से पीस या रिलीफ को लेकर आ सकती है। एक तरफ हम देखते हैं कि डोनाल्ड ट्रंप ने जो अपने 20 पॉइंट्स गजा प्लान जो प्रेजेंट किया, और उसका जो ब्लू प्रिंट था वो इट वॉज क्वाइटली री रिटन बाय द नेतन्याहू। हमने इसमें देखा कि बहुत सारी चीज़ें एडिट हुई थी और उसमें इसराइल के सारे इंटरेस्ट मौजूद थे। ऑन द अदर हैंड हमने देखा कि इसराइल जो है इट्स वायलेंटली वो अटैक कर रहा है उस ह्यूमैनिटेरियन फ्लोटेला के ऊपर जो एड लेकर जा रही है गजा में, और ये एक ओपन वायलेशन है इंटरनेशनल लॉ की भी। सो वी आर गोइंग टू लुक इनटू इट एंड वी आर गोइंग टू ब्रेक इट डाउन। सबसे पहले आप देखें तो ट्रंप की तरफ अगर हम देखते हैं तो वो सारे ब्रोकन प्रोमिसेस हैं जो ट्रंप के प्लान में हमें नजर आते हैं। व्हाइट हाउस ने जो अनाउंसमेंट अपनी की थी स्पेशली आफ्टर यूएस एंड मुस्लिम ब्लॉक इनिशिएटिव की, उसमें 8 मुस्लिम स्टेट्स थी इंक्लूडिंग पाकिस्तान, टर्किया, कतर, सऊदी अरबिया, इजिप्ट एंड अदर रेस्ट ऑफ द स्टेट्स। अब वो इनिशियली तो उसको बहुत वेलकम किया गया, उस सारे प्लान को, उसमें जो आउटकम था उसको बहुत अप्रिशिएट किया। लेकिन एक और इंटरेस्टिंग डेवलपमेंट हुई वो ये कि जो फाइनल वर्जन रिलीज की वाशिंगटन ने, इट वाज कंप्लीटली डिफरेंट फ्रॉम द वन दैट मुस्लिम लीडर्स सॉ इन द न्यूयॉर्क। और फिर इस तरह से हुआ कि उसमें ऐसी चीज़ें एडिट की गई थी जो कि पैलेस्टीनियन स्टेट की ही के अगेंस्ट जा रही थी, और पैलेस्टीनियन लोग जो थे उनको किसी तरह के राइट्स भी नहीं उसमें मिल रहे थे। जैसे हंड्रेड्स ऑफ द पैलेस्टीनियन प्रिजनर्स थे, उनका को जो निकालना था, रिलीज करना था, उनकी तादाद को कट डाउन करके 250 कर दिया। इसी तरह जो 8 ट्रक पर डे जो थे वो ड्रॉप हो गए 600 से एक वेग सी उसके ऊपर क्वांटिटी के ऊपर जो क्लियर भी नहीं है। और इसी तरह इंटरनेशनल कंसल्टेशन गवर्नेंस के ऊपर थी वो, तो वो उसको गजा के लोगों के हाथों से लेके या पैलेस्टीन अथॉरिटी के हाथों से लेके उसको बोर्ड ऑफ पीस एक सो कॉल्ड उन्होंने बनाया जिसको टोनी ब्लेयर और ट्रंप लीड करेंगे, तो उनके हवाले कर दिया। एक न्यू कलोनियलिज्म का एक नई अप्रोच इन्होंने अडॉप्ट की। अब इसराइल के विड्रॉ की जब बात की आप, तो देखिए उसमें कोई डेडलाइन भी नहीं है, यानी इसमें सिर्फ सिक्योरिटी जोन की बात की गई है, लेकिन वो बता नहीं रहे कि वो सिक्योरिटी जोन जो है वो कौन सा है और वो क्या सजेस्ट करता है, इजरायली प्रेजेंस कब तक रहेगी और कब वो वहां से वेकेट करेंगे, उसके ऊपर कुछ भी नहीं लिखा। तो दिस कंप्लीटली वेग है, अनक्लियर है, बहुत सारे गैप्स हैं। अब ये जितनी भी चेंजेस आई थी इस ड्राफ्ट के अंदर, ये लास्ट मिनट में एडिट्स हुई थी। वो 6 घंटों की मीटिंग हुई नेतन्याहू की, और उन्होंने अपनी क्लासिक मैनिपुलेशन के जरिए मिस्टर ट्रंप से वो लिखवा लिया उस प्लान के अंदर जो इसराइल की सपोर्ट में जाते थे। सो वो जो एंड ऑफ वॉर था ना, वो तो कहीं पे भी नजर ही नहीं आ रहा, बल्कि सारे का सारा जो अंडरस्टैंडिंग नजर भी आई वो प्रो इसराइल ही नजर आई। अब फिर बात आता है मुस्लिम ब्लॉक की तरफ के। इनिशियली तो सबने बहुत सपोर्ट किया था, बहुत वेलकम किया इस प्लान को, और स्पेशली वो 8 स्टेट्स जिनकी लीडरशिप जाकर मिली भी थी मिस्टर ट्रंप से न्यूयॉर्क में। तो लेकिन बाद में सबकी तरफ से स्टेटमेंट आना शुरू कर दी, पाकिस्तान, कतर, टर्किया, इजिप्ट। उन्होंने कहा कि ये तो वो जो इशू हुआ है प्लान, ये तो वो है ही नहीं जो हमने डिस्कस किया था, ये तो कम्प्लीटली एडिटेड है। और हमने देखा कि पाकिस्तान के जो हमारे फॉरेन मिनिस्टर हैं इसहाक डार, उन्होंने भी इवन क्लैरिफाई किया कि ये वो डॉक्यूमेंट नहीं है जिसके ऊपर हमने डिस्कशन की थी, और जिसके ऊपर इस मुस्लिम एंड यूएस जो डिस्कशन हुई थी वो नहीं है इसके अंदर। और जिस तरह उन्होंने बहुत सारी ऐसी रूल्स इस पे जो एडिट हुए वो विदाउट एनी यूएन अप्रूवल है। सो हु विल कमांड दिस फोर्स, सवाल ये है, और हु विल डिसाइड कि कब इसराइल यहाँ से वेकेट करेंगे और कब पैलेस्टीनियन खुद अपने मुल्क पर रूल करेंगे, उनके हाथ में उनकी सारी अथॉरिटी आएगी। सो इसराइल और यूएस जो है वो रिजेक्ट करते हैं यूएन सिक्योरिटी काउंसिल के सारे अप्रूवल को, बिकॉज इसराइल जो है वो इट नेवर वांटेड यूएन ओवरसाइट द पैलेस्टाइन। सो द ब्लॉक इज स्टक। अब जो मुस्लिम ब्लॉक है वो पब्लिकली उन्होंने तो अपने आप को टाई कर दिया इस प्लान के साथ, लेकिन प्राइवेटली दे आर स्टिल रेसलिंग विद द डेंजरस लूप होल्स। उसके ऊपर उनके सीरियस कंसर्न्स हैं। एंड जहाँ तक हम हमास की बात करते हैं, तो हमास मीनवाइल उसने तो कंप्लीटली अपनी पोजीशन क्लियर की, एंड दे आर रिजेक्टिंग दैट डिसआर्मामेंट क्लॉज। और वो ये कह रहे हैं कि कोई गारंटी नहीं है हमारे पास कि अगर कि वो नंबर 1 कि इजरायली विड्रॉ कब होगा, एंड नंबर 2 वो एश्योरेंसेस चाहते हैं
کہ جو اساسینیشن کے کیمپین سٹارٹ کیے ہوئے انسائڈ اینڈ آؤٹ سائڈ آف دا غزہ اگینسٹ دا حماس لیڈرشپ، وہ اس کے اوپر ان کو ایشورنسز چاہیے کہ یہ اس کو روک دیا جائے گا. تو یہ شو یہ کرتا ہے یہ سب کچھ کہ کتنا زیادہ جو ٹرمپ نیتن یاہو کا جو ورژن ہے یہ غزہ کے 20 پوائنٹس ہے کتنا ڈیٹیچ ہے فرام دا گراؤنڈ ریالٹی. اینڈ اٹ آلسو آفرز اسرائیل کمپلیٹ کنٹرول، لیکن پیلسٹینینس کے لیے انسیکیورٹی ہی انسیکیورٹی ہے. اب ڈسپائٹ پریشر فرام دا قطر، ٹرکی اینڈ ایجپٹ، حماس جو ہے وہ اپنے آپ کو دے آر ہولڈنگ آؤٹ فار امینڈمنٹس، بار بار وہ امینڈمنٹس کی بات کریں. اور دیکھیں اگر حماس کو آپ اس پیج پر نہیں لیں گے تو آپ یو کین ناٹ ایکسپیکٹ کمپلیٹ پیس. اور لیکن ساتھ ہی جو دوسری ڈیولپمنٹ ہو رہی ہے جو انٹر کنیکٹڈ ہے اور جو یہ شو کرتی ہے کہ کتنی زیادہ ان لافل نیتن یاہو کی پالیسیز ہیں، کس طرح سے انٹرنیشنل لا کی وائلیشن ہو رہی ہے، ہیومن رائٹس کی وائلیشن ہو رہی ہے، وہ دیٹ از کہ اسرائیل نے جو اٹیک کیا ہے فلوٹیلا کے اوپر. یہ جتنے بھی پولیٹیکل گیمز باہر تو چل رہی تھیں، ساتھ ہی ساتھ اسرائیل کی مسلسل ایک کمٹمنٹ ہے وائلیشن آف انٹرنیشنل لا کی. اسرائیلی فورسز جو ہیں انہوں نے اٹیک کیا گلوبل سمٹ فلوٹیلا کو. 45 ویسلز تھی اس میں کیریڈ آؤٹ فلڈ، فوڈ لے کر جا رہے تھے، میڈیسن تھیں، اور اس میں 44 کنٹریز کی طرف سے ایکٹیوسٹ جا رہے تھے. لیکن اب وہ جتنے بھی ایکٹیوسٹ تھے وہ ہیومینیٹیرین بیسس کے اوپر جا رہے تھے، اور وہ پچھلے 80 ڈیز سے اسپیشلی غزہ کے اندر فوڈ نہیں گیا، بیسک ان کی نیسیسٹی نہیں ہوئی کمپلیٹ، اینڈ دا میڈیکل اینڈ دا فوڈ فیسلٹیز وہ اس کو لے کر جا رہے تھے. تو 44 کنٹریز میں سے پاکستان بھی اس میں انکلوڈیڈ تھا. ہمارے سینیٹر مشتاق احمد بہت بڑے ایکٹیوسٹ ہیں فار پیلسٹین کاز، ہی از دیر ایز ویل، اینڈ آل آف دیم دے آر بینگ کیپچرڈ بائی دیٹ اسرائیلی نیوی. اب آپ دیکھیں کہ یہ کرائم نہیں ہے، یعنی برنگنگ آل دا اسٹارویشن پیلسٹینین اینڈ دین جو لوگ ان کو ریسکیو کرنے آ رہے ہیں ان کو بھی آپ انٹرسپٹ کریں اور اس کے بعد آپ ان کو اپنی حراست میں لے لیں. پاکستان اس کو اسٹرانگلی کنڈیم بھی کر رہا ہے اس باربیرک اٹیک کو، اور جو پرائم منسٹر شہباز شریف ہے وہ بھی اوپنلی اس کو ڈیواسٹیٹنگ اٹیک کی بات کر رہے ہیں، اور وہ دے ہیو گاٹ دس ویو کہ ریلیز کرنا چاہیے فوراً ان لوگوں کو کہ ہیومینیٹیرین کاز پہ ہی آئے ہوئے ہیں. اور اسی طرح ہمارا فارن آفس اور وہ جو 44 کنٹریز ہیں ان کے جو کنسرنڈ فارن آفیسز ہیں ان سب نے اسٹیٹمنٹس ایشو کی ہیں. تو اب آپ دیکھیں کہ لیکن انٹرنیشنلی آپ دیکھیں کہ دا ورلڈ پاورز دے آر اسٹل سائلنٹ. اور اگر آپ بگر پکچر اس کا انڈرسٹینڈ کرتے ہیں تو آپ دیکھیں کہ جو دو اسٹوریز ہیں انٹر کنیکٹڈ ہیں، کہ وہ جو غزہ پلان آیا ہے ویگ ہے، سو مینی گیپس ان دیئر، اور کمپلیٹلی اس میں جو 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 ٹیکسٹ ہے وہ کمپلیٹلی سپورٹ کرتا ہے غزہ کو. اور اس کے بعد یہ جو فلوٹیلا کے جو اس کو انٹرسپٹ کرنا اور اس کو کیپچر کر لینا وہاں پہ ہیومینیٹیرین کاز کے لیے جتنے بھی لوگ ہیں، تو یہ ریویل کرتا ہے ایک سمپل سی بات ہے جب تو مجھے لگ رہا ہے کہ کلیئر ہے کہ اسرائیل جو ہے نا بیسیکلی وہ ہر وہ آؤٹ کم جس سے کہیں نہ کہیں پیلسٹائن میں سکون آئے، غزہ کے لوگوں کو اسٹیبلٹی ملے، وہ اس کو ختم کرتا ہے. اب چاہے ہم اس میں ڈال لیں کہ جتنا بھی ملٹی لیٹرل پیس ایفرٹس ہو رہی ہیں یا جتنا بھی زیادہ سپورٹ غزہ کو کیا جا رہا ہے، اتنا زیادہ اسرائیل جو ہے وہ ہیومینیٹیرین ایڈ کو بلاک کر رہا ہے، پولیٹیکل اسسٹنس کو بلاک کر رہا ہے، اور انٹرنیشنل لا کو وائلیٹ کر رہا ہے. لیکن سوال یہاں یہ پیدا ہوتا ہے کہ انٹرنیشنل لا کیوں فیل ہے، کیوں اس کے اندر انفورسمنٹ نہیں ہے، کیوں غزہ کی فورسز کو کیوں نہیں یہ ان کو پریشرائز کیا جا رہا ہے کہ وہ وڈرا کریں وہاں سے، اور کیوں ان کو کانسیکوینسز نہیں فیس کرنے پڑے. تو یہ ایک بہت سیریس کنسرن ہے پاکستان کے لیے بھی اور ساری مسلم اسٹیٹس کے لیے بھی، جو اس غزہ پیس ڈیل کے اوپر جنہوں نے اگری بھی کیا اور جنہوں نے اوپنلی اس کو اپریشیٹ بھی کیا کہ اگر وہ اپنے یہ اسٹیٹمنٹ کلیئر نہیں رکھتے ہیں کہ انہیں پیلسٹینین کاز کے لیے بات کرنی ہے، اس کے لیے وائسز ریز کرنی ہے، تو ایونچولی اسرائیل از گوئنگ ٹو کمپلیٹلی ڈسٹرائے دا ہول مڈل ایسٹ، کیونکہ اس کا گریٹر اسرائیل کا جو ایجنڈا ہے وہ پھر غزہ تک نہیں رکے گا بلکہ وہ اور ایکسپینڈ ہوگا. اور جہاں تک ہم انٹرنیشنل کمیونٹی کی بات کریں تو ہمیں ایسا لگتا ہے کہ دے آر ناٹ سیریس اباؤٹ دا پیس اینڈ ہیومینٹی. ان کو نظر ہی نہیں آ رہا کہ کس طرح سے ایک کتنے عرصے سے ایک سیریس جینوسائڈ ہو رہا ہے اس ریجن کے اندر، لیکن اتنی بے حسی ہے اور اتنا
آئی وڈ سے کہ انسانیت ہی نہیں ہے کہ بالکل اس کو انڈرسٹینڈ نہیں کیا جا رہا کہ آپ نے ایک ملک کو کنٹرول کرنا ہے کہ تم اپنی ان حرکتوں سے باز آ جاؤ. تو یہ انٹرنیشنل لا کی جو اتنا زیادہ وائلیشن ہے، یہ بیسیکلی کریج اور یہ جو ہمت ہے نا، یہ اسرائیل کو ملی ہی اس سائلنس سے ہے جو اس کو انٹرنیشنلی پرووائڈ کی جا رہی ہے فرام دا ورلڈ پاور. اینڈ اٹس اے سیریس ہیومن رائٹ کنسرن اینڈ اٹس اے سیریس انٹرنیشنل لا کنسرن. اور اگر اس کو یہاں پر کنٹرول نہیں کیا جائے گا اسپیشلی دا عرب اسٹیٹس، تو ڈیفینیٹلی ان فیوچر they are going to see a more serious threat from Israel. I would really like to know your opinion about it. Please comment in the comment section, like this video and subscribe the channel. And in the next video, we are going to discuss another international matter. Thank you.